محبوب خان کو محبوبز کچن میں تو آپ دیکھتے ہی رہتے ہیں، آج ان کا بیہائنڈ دی کیمرا اسٹائل دیکھیے اور خوب انجوائے کیجیے۔ ویلکم بیک یہاں پہ بن رہا ہے سال کے موقع کا روانہ نام بنا لے بہت سارا اس کے نام ہے اور بیٹی کی بات ہے کہ ٹھیک ہے اچھا اور ایک بار اس کو بھی لگایا ہے اچھا اچھا بیگم دیکھیے بابی ہائٹ صحیح ہے سیب دیکھنے تھوڑی بڑا لگ رہا ہے تھوڑی نہیں میں لکھنی بڑا اس کی اس وہ ہٹ نکال نا پیچھے سے این ایکس نکال نہیں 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 بیٹ پر آ رہا ہے یہاں پہ یہ بھی نا آپ کے لیے کام بیٹھ کر بیٹھ تھوڑے سے بڑا ہائٹ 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 تو چھو متھے انو ہائٹ لے آ اینا پنے تھا پے دے لا لا لے بابا دیکھ چھک کم ہو گئے سب چھکیو اگیا ہن ہلو آ جائے دانش ہلو بھائی